अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। आप लोगों को पता है कि 2-3 दिन से जो है ना हाल दुहाई पड़ी है जो है ना सोशल मीडिया पर। वाक़या क्या है जिसकी हाल दुहाई पड़ी है, रजब भट्ट के ऊपर जो है ना एक मुकदमा दर्ज होता है और जो दो औरतें, जो दो बहनें हैं, इनमें से एक का नाम आयशा है और दूसरी का नाम गालिबन पलविश है। इन्होंने जो है ना अपनी मुद्दईयत में एक FIR कटवाई है कि हम जो है ना दास्तान कैफ़े जो नवाब टाउन के इलाके में, वहाँ पर हम गई थी नाश्ता करने के लिए। वहाँ पर जो है ना रजब भट्ट ने अपने साथी महर शफी को भेज के जो है ना हम पर फायरिंग करवाई और हमें जो है ना हरासा करने की कोशिश की और हमें जो है ना दबाने की और हमें जो मुकदमात की पैरवी से बाद रहने का जो है ना प्रेशर डाला गया। अब ये सारी चीज़ें जो है ना FIR में लिखी गई हैं और मैं FIR को इसलिए नहीं पढ़ता हूँ कि टाइम वेस्ट करने वाली बात होती है, मुख्तसरन सी बात करनी चाहिए जो अगले की समझ में आ जाए। एक वीडियो जो है ना सोशल मीडिया में घूमती जा रही है। आपको पता है कि मैं हमेशा वो बात करता हूँ जो दिल में जाके लगे ना। इस वीडियो को जो है ना मैंने बड़े गौर से देखा। मैंने इस पूरी वीडियो में उन दोनों औरतों को जो है ना पलविशा को और उसकी बहन आयशा को देखा है। आप यकीन करें ये जिस तरह चूहियों की लड़ाई नहीं होती उस तरह ये लड़ाई हो रही है। जो दोनों बहनें, जो दोनों औरतें हैं, ये पैंटें शर्टें पहन कर ना जिस तरह ये यूरोप में फिर रही हैं, इन्होंने जो है ना कोई कसर नहीं छोड़ी, गोल गोपाड़ा कर रहे हैं। इन दोनों बहनों को आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, इसमें ये वाइट शर्ट वाली जो है ना, इसका नाम आयशा है। ये लड़की जो है ना, ये कितनी यानी समझ लें मर्दों की तरह जो है ना ये तबादला कर रही है, चीज़ें कुर्सियाँ उठा उठा के फेंक रही है और कोई कसर नहीं छोड़ रही। अब ये जो इसकी बहन पलविशा है ना, वो भी वहाँ पर हथापाई कर रही है। और आप इस वीडियो के अंदर एक चीज़ को नोट करें, ये जो बंदा आपको वाइट कपड़ों में नज़र आ रहा है, इसका नाम है महर शफी। इस बंदे ने जो है ना अपनी दुश्मनी के अंदर बड़ी मुसीबत काटी है, जेल काटी है। हम अगर किसी के हक़ में बोलते हैं तो आप लोग कहते हैं क्यों बोलते हैं, हम अगर किसी के ख़िलाफ़ बोलते हैं तो आप लोग कहते हैं क्यों बोलते हैं। भाई सच को सुनने की आदत डालें, बर्दाश्त किया अगर, वरना दफ़ा हो जाए हमारे अकाउंट से। अगर आपको हमारी बातें पसंद नहीं तो लेने के आते हैं नीचे, मुझे ये बताएं। मैं रियलिटी बयान करता हूँ, मुझे किसी चीज़ की परवाह नहीं होती। मैं वो बात करता हूँ जिसमें मेरी इज़्ज़त भी महफूज रहे, हक़ाइक़ भी आपके सामने आ जाएँ और हालात जो है ना वो पेचीदगी की तरफ ना जाएँ और इंतशार और अनारकी जो है ना ये ना फैले। इन सब चीज़ों को जहन में रख के जब आपसे अल्फाज का चुनाव दुरुस्त रख के बात करनी होती है, ये ईजी काम नहीं होता। और आप लोग नीचे उठा चलाते हैं, टी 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 कर देते हैं। और कुछ शर्म आनी चाहिए, डूब के मर जाए, दफ़ा हो जाए मेरे अकाउंट से। अगर आपको हमारी वीडियोज़ नहीं पसंद तो मुझे नहीं आप लोग चाहिए, मुझे वो अफराद चाहिए जिनको जो है ना हमारी बात समझ में आ जाए। ठीक है, आप तनकीद करें, लेकिन तनकीद करने का कोई तरीकाकार होता है। आप लोग इतनी चवल्स मारते हो। मैंने कम अज़ कम जो है ना 45 से ऊपर लोगों को जो है ना इस हफ्ते के अंदर ब्लॉक किया है। अब आप लोग जिनको मैंने ब्लॉक कर दिया है वो हमारी वीडियो देखने के लिए तरसते रहेंगे। आप लोगों को वीडियो देखने का नशा लग चुका हुआ है, तो लिहाजा जो है ना रियलिटी को बर्दाश्त किया करें। अब इस केस के अंदर जो है ना रजब भट्ट को मुलव्वस किया गया है, उसका नाम दिया गया है। और मैंने आपको पहले भी कहा है कि अगर इन दोनों बहनों को या इन दोनों औरतों को अगर किसी ने गंदे पानी के शॉपर बैग भी मारे ना, तो आप यकीन कीजिएगा नाम रजब भट्ट का आना है। अगर इनके पास कोई पटाखा भी चला ना, कोई शादी ब्याह का, तो इन्होंने जो है ना नाम रजब भट्ट का देना है, क्योंकि उधर से जो है ना मालमता मिलना है, उधर से फेम भी मिलना है, उधर से शोहरत भी मिलनी है। इन औरतों को कोई भी नहीं जानता था। अब आप देखेंगे जिस वक्त की ये रजब से लड़ रही है ना, उस वक्त के इनके फॉलोअर भी बढ़े हैं, उनको थब्बी चुट्टी भी आनी शुरू हुई है। यानी इनका जो मकसद है ना वो पूरा होता जा रहा है। अब ये लड़कियाँ जो है ना बाहर किसी से भी कोई ऐसी हरकत होगी या ये किसी हरकत में मुलव्वस होंगी या कोई 2 नंबर काम करेंगी या कोई गलती कर जाएंगी, तो इन्होंने हर गलती का मलबा जो है ना पलंदा रजब भट्ट के ऊपर डालना है। अब आप देखें इस वीडियो के अंदर महर शफी जो है, क्या ये कोई हरकत करता नज़र आ रहा है? इसके हाथ में कोई पिस्टल नज़र आ रहा है? ये जो वीडियो है ना ये पब्लिक के किसी बंदे ने बनाई है, और जिस पब्लिक के बंदे ने ये वीडियो बनाई उसने साथ मुझे ये बताया कि चौधरी साहब ये 11 बजे का वाक़या है, और इन्होंने जो है ना दोबारा वापस जाकर जो है ना 4 बजे का वाक़या बनाया गया, रात 4 बजे का वाक़या है। तो कैफ़े वाले पागल के पुत्र हैं कि वो रात 4 बजे जो है इनके लिए कैफ़े खोल दें। या इतनी ये लेडी डायना या ऐश्वर्या राय या कतरीना कैफ तो है नहीं कि इनको देख के वो कोई हमारे जो है ना रेस्टोरेंट पे या हमारे कैफ़े पे सेलिब्रिटीज़ आ गई हैं तो इनके लिए दोबारा गेट ओपन कर दिया जाए। इनको जो है ना मेरा ख्याल है गली मोहल्ले के अंदर जो लोग जानते हैं ना, कोई भी एंकर
ایک دفعہ ان کے گلی محلے میں جا کے ان کا جو ہے نا کریکٹر پوچھے, لوگ آپ کو بتائیں گے یہ علماء کے جو ہے نا گھرانے سے تعلق رکھتی ہیں, یہ 5 ٹائم کی نمازی ہیں, تہجد گزار ہیں, یہ کوئی میلاد, کوئی محفل, کوئی جو ہے نا اسلامی تہوار مس نہیں کرتی. ان کے گھر سے 24 گھنٹے جو ہے نا میلاد کی اور نعتوں کی اور قوالیوں کی جو ہے نا آوازیں آ رہی ہوتی ہیں. آپ لوگ میرے کہنے پر ایک دفعہ ان کے محلے میں جائیں, اسلامیہ پارک میں, تو لوگ جو باتیں آپ کو سنائیں گے نا, آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے کہ یہ تو اتنی شریف زادی ہیں. بات میری آپ لوگ سارے سمجھ رہے ہیں, لیکن حالات کو جانچتے ہوئے نا میں اس طرح سے بات کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے. جن کو سمجھ نہیں آتے ان کا میرے پاس علاج کوئی نہیں ہے. ہاں ایک چیز ہے, وہ میرے دفتر میں ان کو دعائی دوں گا, ان کو سمجھ آنی شروع ہو جائے گی. تو لہٰذا رجب پڑھ جو ہے نا, یار آپ لوگ کیوں اس کے پیچھے پڑ گئے ہیں. ہر بندے کو میں دیکھتا ہوں وہ نیچے جو ہے نا کوشش یہ کرتا ہے کہ رجب کے اگینسٹ جو ہے نا, اور وہ افراد کہ جو خود تو کچھ کر نہیں سکتے, خود تو وہ ان کے پلے کچھ ہوتا نہیں, نہ ان کے پاس کوئی ایسی کوئی ان کے پاس بات ہے کہ وہ کریں اور لوگ اس کو سنیں, تو نہ وہ ان کے پاس جو ہے نا اتنا کوئی دماغ ہے کہ وہ ایسی حرکت کریں کہ ان کو پیسہ آنا شروع ہو جائے. تو یار اگر ایک بندہ کام کرے تو کیوں جیلس فیل کرتے ہیں. کوئی لگا ہوا تو لگا رہنے, اگر وہ کوئی غلط کام کرتا تو وہ بھکتا تو بھی ہے, ضلالت بھی تو وہ اٹھا رہا ہے. ایویں منہ اٹھا کے ٹیں پاں میں ان چیزوں کو لائک نہیں کرتا ہوں یار. کوئی تھوڑے سے ذرا انٹیلیجنٹ بنا کریں. اگر آپ لوگوں نے چبلز مارنی ادھر رات کو میری براڈ پہ آ جایا کریں, وہاں پہ آئیں, وہ اور چیز ہے. یہاں پر ہم جو ہے نا ایک سمجھ لیں کہ نیشنل ٹی وی سمجھ کے کام کر رہے ہوتے ہیں. الفاظ کا چناؤ, بات کی جو ہے ترتیب, سیکوینس, ہر چیز کو ہم نے دیکھنا ہوتا ہے. یار خدا را, پہلے میں رجب کے کتنا خلاف بولا ہوں, مجھے یہ بتائیں اس نے مجھے کیا کہا. اس نے مجھے یہاں تک بھی نہیں کہا کہ شاہد صاحب آپ میرے خلاف کیوں بولتے تھے. جو بندہ بڑے ظرف کا ہوگا نا, شاہد چودھری اس کے خلاف نہیں بولے گا. کاشف میر کے خلاف لوگ بولتے تھے, وہ میرے پاس آیا, تو کیا میں آپ لوگوں کی خاطر, آپ کو خوش کرنے کی خاطر لوگوں سے دشمنی ڈال لوں. آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے یار. کوئی تھوڑا سا ذرا انسانیت کا جو ہے نا دامن ہاتھ میں پکڑ کے رکھا کر, یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ لوگوں کے پاس فیس بک پیج ہے نا, آپ لوگوں کے پاس فیس بک اکاؤنٹ ہے, ویڈیو بنائیں, رجب کو ماؤں بہنوں کی گالیاں نکالیں, کاشف میر کو گالیاں نکالیں, جس کو دل کرتا ہے ماؤں بہنوں کی گالی نکالیں. وہاں پہ آ کے آپ کا دھاگا جو ہے وہ نیچے سے ڈھیلا پڑ جاتا ہے, آپ کی چھلو جو ہے وہ کام کرنا چھوڑ دیتی ہے. آپ لوگ نیچے آ کے چوزے بن جاتے ہیں, جیسے آپ روٹی کو چوچی کہتے ہیں, اور باتیں آپ اس طرح کرتے ہیں, کامنٹ آپ اس طرح کرتے ہیں جیسے آپ کی ماں بہن جو ہے وہ بھاگ گئی ہے. یار کو تھوڑا سا شرم اور حیا کا دامن جو ہے نا ہاتھ میں پکڑ کے رکھا کریں. ایسے نہ کیا اگر آپ کے اندر ہمت ہے, جرت ہے, کامنٹ کرتے ہیں نا, تو اپنے اکاؤنٹ سے آ کے ویڈیو بنائیں. پھر اگلا آپ کو تکنی کا ناچنا نہیں چاہے گا تو میرا نام بدل کے رکھ دیا. بات جو ہے نا کرنی بڑی آسان ہوتی ہے, اس کو نبھانا بڑا مشکل ہوتا ہے. اب میں نواب ٹاؤن کے جو ہے نا تفتیشی افسران ان کو پوچھنا چاہتا ہوں, کیا آپ لوگ جو ہے ماشاءاللہ اہل عقل ہیں؟ آپ کو یہ پتہ ہے کہ آپ کے اوپر جو افسران لگے ہوئے ہیں, جو آپ کے اوپر ڈی آئی جی لگے ہوئے ہیں, جو انویسٹیگیشن, آپ کو پتہ ہے کہ وہ اس انکوائری کو خود کر رہے ہیں, ہینڈل کر رہے ہیں. سوچنا چاہیے یار آپ کو. پرچہ تو آپ نے دے دیا, لیکن اس پرچے کو جو ہے نا خارج کر کے مثال قائم کریں, ورنہ یہ جو چوہیاں ٹائپ جو خواتین ہوتی ہیں نا, یہ مردوں کو جیسے ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیں گی. میری چیف منسٹر مریم نواز صاحب نے یہ لفظ کیا کہہ دیا ہے کہ عورت میری ریڈ لائن ہے. یار انہوں نے جو ہے مردوں کو کتا بنا کے رکھ دیا ہے. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. آج کل میں دیکھ رہا ہوں جو عورتیں ہیں وہ اپنے خامد کے خلاف کال کرتی ہیں اور اس کے خلاف ایف آئی آر درج ہوتی ہے. یار میں ایسے قانون کو جو ہے نا میں نہیں مانگتا, میں انکاری ہو جاؤں گا اس قانون سے, میں غدار ہو جاؤں گا اس قانون کا. یہ غلط ہے. عورت کو اتنی جو ہے زیادہ اہمیت نہیں دینی چاہیے. اس کا کریکٹر کیا ہے گھر میں, مجھے یہ بتائیں, اس کا رول کیا ہے گھر کے اندر, گھر چلانے میں, مجھے آپ لوگ بتائیں نا. یہ مرد جو ہے وہ گھر کو چلاتا ہے, عورت وہ کھاتی ہے جو اس کو پسند ہوتا ہے, اور مرد اس کو وہ لا کے دیتا ہے جو اس کو پسند ہوتا ہے. میری بات آپ یاد رکھیے. وہ سارا دن بیچارہ کمائی کرتا ہے. اگر وہ بیچارہ, مثال دیتا ہوں, اگر کوئی غلطی کر ہی بیٹھتا ہے تو کیا میرا مطلب وہ اپنی عورت کو پوچھ نہیں سکتا؟ صرف پوچھنے دے جب اپنے کپڑے پھاڑ کے کہتی ہے مجھے اسے ننگا کر دیا, بازار میں ایسے کر دیا, ویسے کر دیا. آج کل تو اتنا آسان کام ہے, کسی کو ذلیل و رسوا کرنا ہے نا, عورت جا کے بازار میں کپڑے پھاڑ دیا اور اس کے اوپر پرچہ درج کروا دیا. روز ہم اس طرح کے مقدمہ جو ان کو رپورٹ کر رہے ہیں. تو کم از کم یہ دیکھنا چاہیے کہ ان عورتوں نے کیا کیا ہے. جس طرح یہ کرسیاں مار رہی ہے, پھولن دیوی ہے, یہ لیلا خالد ہے, یہ ہے کیا, مجھے یہ بتائیں اس کی اوقات کیا ہے. اور جینز کی پینٹ انہوں نے اس طرح سے پہنی جیسے ان کا باپ جو ہے نا کوئی بیوروکریٹ ہے. یہ کسی بہت بڑے جاگیردار کی بیٹی ہیں, بہت بڑا سیاستدان ان کا باپ ہے. ان کی اوقات کیا, مجھے آپ یہ بتائیں. ان کی ورتھ دیکھیں نا, ان کی کیا ہے. جب ان کا شہزاد کا پھڈا نہیں پڑا تو ان کی کوئی ان کی حیثیت نہیں تھی. لیکن وہ آفتاب رامے ماشاءاللہ وکیل صاحب ہیں, بہت اچھے بھائی ہیں, ان کی سپورٹ کی وجہ سے یہاں تک پہنچ گئے. تو اداروں کو یہ سوچنا چاہیے اگر مہر شفیع کی کسی بھی قسم کی انوالومنٹ ہے تو اس کے نفع میں پستول چلنا چاہیے. میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں, لیکن اگر اس بیچارے کا قصور ہی کوئی نہیں اور وہ چوہیوں کی لڑائی میں وہ جو پڑھ کے ان کو چھڑانے کی کوشش کر رہا ہے تو یار اس کو ملوث کر دیا گیا. اس طرح نہیں ہونا چاہیے. وہ ڈیرے دار آدمی ہے,
بڑا اچھا آدمی, میں ذاتی طور پر اس کو جانتا ہوں. اس بندے کے کریکٹر میں اس طرح کا کام ہی نہیں ہے کہ وہ کسی خواتین کے ساتھ جا کے اس طرح کی کرے حرکت. اس بندے کو اپنی عزت پیاری نہیں اور حالات کو اس کو نہیں پتا. وہ چھنڈا پھوکا رندہ آدمی ہے. اور اس مرد کی بر وقت مداخلت کی وجہ سے جو ہے نا, اس کی کہیں رجب کے ساتھ کوئی تصویر اتری ہے اور اس کو فٹ کر دیا گیا کہ رجب بٹ جو ہے نا سارا کچھ وہ کروا رہا ہے. بھائی ذرا خدا کا واسطہ ہے, ذرا قانون کو مذاق نہ بنائیں, ذرا سوچیں کہ اس میں حقیقت کیا ہے. اس ویڈیو کے بعد بھی اگر مہر شفیع کو پولیس والے گناہ گار کرتے ہیں نا, تو میں اس قانون کے اوپر پھر وہی بھیجتا ہوں جو مجھے نہیں بھیجنی چاہیے. یار میں خدا را اللہ کے واسطے آپ لوگوں سے یہ جو ہے نا ایک ریکویسٹ کرنی چاہتا ہوں پولیس والوں سے کہ اس طرح مت کریں, اس طرح قانون کو مذاق مت بنائیے. عورتیں جو اتنا ریلیف لے جائیں گی, آنے والے وقت میں آپ لوگوں کو بھگتنا پڑے گا, آپ لوگوں کو ہتھانیاں بننی, دندہ نہ کھولنی پڑیں گی. میری بات کاغذ کے اوپر نوٹ کر لیجیے گا. اور ناظرین سے میں یہ گزارش کرنی چاہتا ہوں کہ جس بندے نے اب میرے کومنٹ باکس کے آگے نیچے بلا جواز کوئی ایسی تنقید کی, تو خدا کی قسم 1 سیکنڈ سے پہلے میں اس کو بلاک کر دوں گا. یار شرم ہی نہیں آپ لوگوں کو آتی. اوے آپ لوگوں کے پاس اپنے گروپ بنے ہوئے ہیں, آپ لوگوں کے پاس اپنے جو ہے نا پیجوں کے اوپر جو آپ نے فیس بک کا اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں, تو جا کے دفعہ اس کے اوپر جا کے جو کرنا ہے کریں. ہمارے کمنٹ باکس میں آ کے غلاظت کیوں پھیلاتے ہیں؟ پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دیجیے اور میں ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی. پاکستان زندہ باد.